السلام علیکم، صراط مستقیم چینل میں آپ سب کو میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ ایک بہت امپورٹنٹ خبر آئی ہے جس سے غیر ملکی اور سعودی شہریوں کا جاننا بہت زیادہ ضروری ہے۔ تفصیلات کچھ یہ ہیں کہ سعودی عرب میں مقیم تمام شہری اور غیر ملکی افراد جو یہاں پر رہتے ہیں وہ ویکینڈ پر اکثر پارکوں اور پبلک مقامات کا رخ کرتے ہیں، اور وہاں وہ اپنے اہل و عیال اور دوست و احباب کے ساتھ مل کر باربیکیو کے مزے لیتے ہیں۔ تفصیلات کچھ یہ آئی ہیں کہ وزارت بلدیات نے خبردار کر کے بتایا ہے کہ پارکوں اور پبلک مقامات پر اب کوئی بھی اگر باربیکیو بنائے گا تو اس کے خلاف سخت ایکشن ہوگا۔ اگر کسی سعودی شہری یا مقیم غیر ملکی نے اس پابندی کی خلاف ورزی کی تو پہلی مرتبہ پکڑے جانے پر 100 ریال جرمانہ کیا جائے گا، دوبارہ پکڑے جانے پر 200 ریال، یعنی یہ جرمانہ ڈبل ہو جائے گا۔ وزارت بلدیات نے پبلک مقامات پر کچھ ایسے مقامات یعنی باربیکیو کے لیے مخصوص کیے ہیں، مقامی شہری اور غیر ملکی افراد انہی مقامات پر جا کر اپنا شوق پورا کریں، لہٰذا وہ تمام غیر ملکی افراد جو اکثر ویکینڈ پر یا عام ڈیز میں بھی، کیونکہ موسم کافی اچھا ہو گیا ہے سعودی عرب کا، باربیکیو بنانے کے کافی رجحان بڑھ چکے ہیں اور اس کے لیے خاص طور پر پارکوں کا انتخاب کیا جاتا ہے، اب وزارت بلدیات نے اس قانون کو پاس کر کے تمام افراد کو اس بارے میں کہا ہے کہ وہ پارکوں کا رخ نہ کریں بلکہ ایسے مقامات پر جائیں جہاں پر پبلک پلیس نہ ہو اور ایزیلی دوسرے لوگ ان کے دھوئیں سے یا جو بھی وہاں پر وہ شور شرابہ کرتے ہیں اس سے وہ ڈسٹرب نہ ہوں۔ یہ سعودی حکومت کا ایک اچھا اقدام ہے تاکہ پارک جس مقصد کے لیے بنائے گئے ہیں وہی ان سے مقصد حاصل ہو۔ میری اس ویڈیو کو لائک کر کے اپنے دوسرے دوستوں سے لازمی شیئر کر دیجیے گا پلیز۔ السلام علیکم۔